السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، محترم ناظرین، اس سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے کتاب التوحید کے تعارف کے سلسلے میں کچھ اہم باتیں بتا رہے تھے. اخیر میں ہم نے کتاب کے مقام اور مرتبے سے متعلق کچھ اہم باتیں آپ کے سامنے ذکر کی ہیں. اس کتاب کے تعارف کے سلسلے میں ایک اہم نقطہ یہ بھی ہے کہ علماء کرام نے اس کتاب پر مختلف انداز سے کام کیا ہے، مختلف انداز سے اس کتاب کی انہوں نے خدمت کی ہے. آپ دیکھیں گے بنیادی طور سے بعض علماء نے اس کتاب کی خدمت کے سلسلے میں اس کتاب کی شروحات کو لکھا، ایکسپلیشن کیا، اس کا کتاب التوحید کی وضاحت کی، شرح لکھی، اور بہت سارے شروحات آپ کو ملیں گے، اور نئی شروحات بھی ابھی آج کل آتی جا رہی ہیں. تقریباً ہر سال میں کوئی نہ کوئی عالم کتاب التوحید کی شرح کرتا ہے اور کوئی نئی کتاب منظر عام پر آتی ہے. یہ اللہ رب العالمین کی توفیق کا نتیجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو اس طریقے سے مقبولیت عطا فرمائی ہے. شروحات کی آپ بات کریں گے تو بہت سارے شروحات ہیں، ان میں سے مشہور جو شروحات ہیں آپ کے پوتے سلیمان بن عبداللہ رحمہ اللہ کی مشہور شرح تیسیر العزیز الحمید فی شرح کتاب التوحید، یا شرح کتاب التوحید، یہ شرح ہے. اسی طریقے سے عبد الرحمن بن حسن آل الشیخ رحمہ اللہ نے اس کتاب کی شرح لکھی، دو شروحات انہوں نے لکھی، ایک کا نام فتح المجید شرح کتاب التوحید کے نام سے ہے، اور دوسری شرح کا نام قرۃ عیون الموحدین فی تحقیق دعوۃ الانبیاء والمرسلین. اسی طریقے سے حمد بن عتیق رحمہ اللہ نے اس کتاب کا اختصار کیا، ابطال التندید باختصاری کتاب التوحید کے نام سے. اسی طریقے سے علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے شرح لکھی، القول المفید علی شرح کتاب التوحید. اسی طریقے سے شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ کی شرح موجود ہے، اعانۃ المستفید بشرح کتاب التوحید کے نام سے. اسی طریقے سے صالح بن عبدالعزیز آل الشیخ حفظہ اللہ کی کتاب ہے، شرح ہے اس کتاب کی، جس کا نام ہے التمہید لشرح کتاب التوحید. تو اس طریقے سے بہت سارے علماء نے اس کتاب کی شروحات پر کام کیا ہے. دوسرا کام علماء نے اس کتاب پر جو کیا وہ یہ کہ اس کتاب کے اندر جو حدیثیں ہیں نا، ان حدیثوں کی تخریج کی ہے، ان حدیثوں کی تخریج کی ہے. تخریج کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مؤلف نے جو حدیثوں کو ذکر کیا، وہ حدیثیں حدیث کی کن کن کتابوں میں ہیں، صحیح بخاری میں ہیں، کیا صحیح مسلم میں ہیں، سنن ابی داود میں ہیں، سنن ترمذی میں ہیں، حدیث کی کون سی کتابوں میں ہیں، اس کا وہ ذکر کرتے ہیں. پھر اگر حدیث میں کہیں نہ کہیں کچھ محدثین کا کلام ہے یا بعض محدثین نے اس کو کمزور یا ضعیف قرار دیا، اس کی وجہ بتاتے ہیں، اس کو تخریج کہتے ہیں. تو اس موضوع پر اس کتاب کی خدمت کے سلسلے میں علماء نے کتابیں لکھی ہیں، جیسا کہ کتاب ہے ایک تخریج احادیث النہج السدید فی تخریج احادیث تیسیر العزیز الحمید، یہ دکتور جاسم فہد الدوسری کی کتاب ہے. اسی طریقے سے ایک کتاب تخریج احادیث منتقدہ علی کتاب التوحید، یہ کتاب بھی جن لکھنے والوں کا نام ہے فرح بن صالح البہلال، اور اس کی تقدیم عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمہ اللہ نے لکھی ہے. یہ کتاب بہت اہمیت کے حامل ہے اس موضوع پر. تو یہ دوسری خدمت علماء نے انجام دی ہے کہ اس کتاب کے حدیثوں کی تخریج پر کام کیا. تیسری خدمت جس کتاب پر جو علماء نے کی وہ یہ کہ اس کتاب کے اندر جو توحید اور شرک کے مسائل ہیں، ان مسائل کو سوال اور جواب کی شکل میں ڈھالا ہے، سوال اور جواب کی شکل میں ڈھالا ہے. جیسا کہ ایک کتاب ہے الجامع الفرید للأسئلة والأجوبة على کتاب التوحید، یہ دکتور عبداللہ بن جار اللہ کی کتاب ہے. انہوں نے کتاب التوحید کے جو مسائل ہیں توحید اور شرک کے، اس کو سوال اور جواب کی شکل دے کر اس کتاب پر انہوں نے خدمت انجام دی ہے. یہ بھی ایک منفرد کام ہے اور منفرد خدمت ہے اس کتاب پر. چوتھی خدمت علماء نے یہ کی اس کتاب پر کہ اس کتاب میں جو فیہ مسائل ہیں، 590 پر 2 میں نے جو ذکر کیا، 590 پر 2 فیہ مسائل فوائد مؤلف رحمہ اللہ نے ذکر کیا، پورے ابواب میں جو فیہ مسائل کی تعداد ہے وہ 590 پر 2 کی، تو ان مسائل کو لے کر صرف
اس کی وضاحت کی ہے، اس کی تشریح کی ہے علماء، یہ بھی ایک اہم خدمت ہے اس کتاب کی۔ دیکھو اس کتاب میں الگ الگ انداز سے کام ہوا، کوئی شرح لکھ رہا ہے، کوئی حدیث کی تخریج کر رہا ہے اس کتاب کی، کوئی سوال جواب کی شکل میں ڈھال رہا ہے، کوئی جو ہے اس کتاب میں موجود مسائل کی شرح کر رہا ہے۔ اب جیسے اس کتاب کے جو فی مسائل کی شرح میں ایک کتاب ہے، التوضیح المفید فی شرح مسائل کتاب التوحید، یہ دکتور عبداللہ بن محمد الدویش کی کتاب ہے، کہ انہوں نے صرف فی مسائل کو لیا اور اس کی شرح کی ہے۔ اگر کسی کو فی مسائل کو سمجھنے میں دقت ہو، پریشانی ہو کہ کون سا فائدہ کس نص سے کہاں سے لیا گیا، یہ سمجھنے میں مشکل ہو، تو اس کتاب کی طرف رجوع کریں، التوضیح المفید فی شرح مسائل کتاب التوحید عبداللہ بن محمد الدویش کی۔ تو یہ مختلف انداز سے علماء نے اس کتاب پر خدمات انجام دی ہیں۔ آخری نقطہ اس کتاب سے متعلق جو باقی رہ جاتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کتاب کی تعریف کے سلسلے میں علماء رطب اللسان ہیں، بڑی تعریفیں کی ہیں اس کتاب کے سلسلے میں علماء نے، ان میں سے دو تین میں آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ کے پوتے سلیمان بن عبداللہ، جنہوں نے تیسیر العزیز الحمید کتاب لکھی، اس کتاب میں انہوں نے اس کتاب التوحید کی تعریف کرتے ہوئے کہا، کتاب فرد فی معناہ لم یسبقہ الیہ سابق ولا لحقہ فیہ لاحق، کہا کہ یہ کتاب، کتاب التوحید، اپنے موضوع پر انوکھی ہے، منفرد ہے، اس سے پہلے کسی نے نہ اس طریقے کی کتاب لکھی، نہ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کے بعد کسی نے اس انداز کی کتاب تصنیف کی ہے۔ سبحان اللہ، یہ بہت بڑی بات ہے جو انہوں نے ذکر کیا ہے۔ اسی طریقے سے عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمہ اللہ اس کتاب کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں، وَأَمَّا الْكُتُبُ الْمُؤَلَّفَةِ فِي الْعَقِيدَةِ فَمِنْ أَحْسَنِهَا كِتَابُ التَّوْحِيدِ لِشَيْخِ الْإِسْلَامِ مُحَمَّدْ بِنْ عَبْدِ الْوَحَابِ رَحِمَهُ اللَّهِ، کہتے ہیں کہ عقیدے کے موضوع پر بہت ساری کتابیں لکھی گئی ہیں، ان کتابوں میں بہت اچھی کتاب کتاب التوحید ہے، جس کو محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے لکھا ہے۔ بلکہ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ طلبۃ العلم کو اس کتاب یاد کرنے کی ترغیب دلایا کرتے تھے، وصیت کیا کرتے تھے، بچوں کو، طلباء کو تاکیدی حکم دیتے تھے کہ وہ اس کتاب کو بیہات کر لیں، اس کتاب کو یاد کر لیں۔ اسی طریقے سے تیسرا قول جو اس کتاب کی تعریف میں، وہ عبد الرحمن بن حسن آل الشیخ رحمہ اللہ کا قول ہے، انہوں نے بڑی بات کہی ہے اس کتاب کے بارے میں۔ کیا کہتے ہیں وہ، دیکھیے، وہ کہتے ہیں، فَيَلْزَمُ الْأَمِيرَ أَن يَأْمُرَ عَلَى جَمِيعِ الْمُدَرِّسِينَ وَأَئِمَّةِ الْمَسَاجِدِ بِالْحُضُورِ عِنْدَ مَنْ يُعَلِّمُهُمْ دِينَهُمْ وَيُلْزِمُهُمُ الْقِرَاءَةَ فِيمَا جَمَعَهُ شَيْخُنَا رَحِمَهُ اللَّهُ فِي كِتَابِ التَّوْحِيدِ مِنْ أَدِلَّةِ الْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ التي فيها الفرقان بين الحق والباطل فقد جمع على اختصاره خيرا كثيرا وزمنه من أدلة التوحيد ما يكفي من وفقه الله وبين فيه الأدلة في بيان الشرك الذي لا يغفره الله۔ کہتے ہیں عبد الرحمن بن حسن آل الشیخ رحمہ اللہ کہ وقت کا جو بادشاہ ہوتا ہے، وقت کا جو امیر ہوتا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ تمام کے تمام مدرسین کو، تمام کے تمام مساجد کے ائمہ کو اس بات کا حکم دے کہ وہ بڑے بڑے علماء سے دین کا علم حاصل کرتے رہے۔ اور کہتے ہیں کہ ایک امیر اور بادشاہ کی یہ ذمہ داری ہے، اس پر ضروری ہے کہ وہ تمام کے تمام مدرسین اور مسجد کے ائمہ کو، ان کے کہنے کا مطلب ہمارے شیخ، مطلب محمد بن عبد الوہاب، کہتے ہیں کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے جس کتاب کو جمع کیا ہے، اس کتاب کو پڑھنا لازم قرار دے دیں۔ ایک امیر کی ذمہ داری ہے کہ وہ تمام مدرسین کو، ائمہ مساجد کو، اس کتاب کے دراسے کو لازم قرار دے، اس کتاب کو پڑھنا واجب قرار دے، کہ جس کو محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے لکھا اور کتاب و سنت کے دلائل سے لکھا، اور اس کتاب کے اندر حق و باطل کے درمیان فرق موجود ہے،
اور محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنے اس مختصر کتاب میں خیر کثیر کو جمع کر دیا اور توحید کے اتنے دلائل کو اس کتاب میں جمع کر دیا کہ اللہ رب العالمین جس کو توفیق سے نوازتا ہے اس کے لیے اتنی دلیلیں اس کے رشد و ہدایت کے لیے کافی ہو جائے۔ اور اسی طریقے سے شرک کے بطلان کے سلسلے میں اتنی دلیلوں کو اس کتاب میں جمع کر دیا، واضح کر دیا کہ ایک سمجھدار کے لیے، سمجھنے کے لیے اتنی دلیلیں کافی ہو جاتی ہیں۔ تو عبد الرحمن بن حسن آل الشیخ رحمہ اللہ کا بہترین قول ہے۔ اس قول کی روشنی میں میں کچھ آپ تمام لوگوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، جو بھی مجھے سنیں گے، چاہے ذمہ دار ہوں، علماء ہوں، طلبۃ العلم ہوں، ہم جیسے طلبۃ العلم ہوں، تمام لوگوں کے لیے ایک یاد دہانی کے طور پر میں کچھ گزارشات رکھنا چاہوں گا۔ سب سے پہلی گزارش یہ ہے کہ وقت کے ذمہ دار، چاہے جماعت و جمعیت کے ذمہ دار ہوں یا مسجدوں کے ذمہ دار ہوں یا مدارس کے ذمہ دار ہوں، ان کے لیے ضروری ہے، واجب ہے کہ وہ ملک کی سطح پہ، علاقائی سطح پہ، صوبائی سطح پہ اور مساجد کے سطح پہ، قریوں کے سطح پہ، شہروں کے سطح پہ اس کتاب کو پڑھنے اور پڑھانے کا رواج عام کریں۔ اور دوسری گزارش یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جن لوگوں کو ذمہ داری سونپی ہے، چاہے وہ جماعت و جمعیت کے ذمہ دار ہوں، مساجد کے ذمہ دار ہوں، ایسے لوگوں کی دوسری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ اس کتاب کو مسابقے میں شامل کیا جائے، اس کتاب پر کمپٹیشن کروایا جائے، مختلف طلبہ کو لے کر، مختلف علاقوں سے طلبہ کو، لوگوں کو جوڑ کر اس کتاب پر کمپٹیشن چلایا جائے، مسابقہ چلایا جائے اور اس پر انعامات رکھے جائیں تاکہ لوگ کثرت سے اس کتاب کو پڑھیں اور اپنے عقیدے کی اصلاح کر سکیں۔ اس سلسلے میں میری حقیر سی رائے یہ ہے کہ اگر مسابقہ چلانا چاہتے اس کتاب کا تو بہتر یہ ہے کہ اس کتاب کو رکھنے کے بجائے اس کتاب کو جو سوال اور جواب کی شکل میں ڈھالا گیا اس کو اگر بنیاد بنایا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ جو عبداللہ بن جار اللہ کی کتاب ہے الجامع الفرید للأسئلة والأجوبة على كتاب التوحيد، اس کتاب کو بنیاد بنا کر اس کتاب کو پڑھایا جائے سوال جواب کی شکل میں تاکہ سب کو آسانی سے سمجھ میں آئے۔ پھر اس کی روشنی میں کیا کیا جائے؟ اس کی روشنی میں مسابقہ کروایا جائے اور جو نمایاں نمرات سے کامیاب ہوں گے ان کو انعامات سے نوازا جائے۔ تیسری گزارش یہ ہے، ائمہ مساجد سے میری گزارش ہے کہ وہ اس کتاب کی طرف توجہ دیں اور یومیہ دروس میں، صبح و شام کے جو دروس ہوتے ہیں، ان دروس میں اس کتاب کو وہ شامل کریں اور لوگوں کو اس کتاب کی روشنی میں عقید توحید کے مسائل کو بیان کریں، شرک کے مسائل کو بیان کریں تاکہ لوگ اپنے عقیدے کو درست کر سکیں اور شرک سے بچ سکیں۔ اس سلسلے میں میری رائے یہ ہے، حقیر سی رائے، کہ عوام کو یومیہ دروس میں کتاب التوحید کا درس دینے کے لیے جو بہتر انداز ہو سکتا ہے وہ یہ کہ کتاب کے اندر قرآن مجید کی جو آیتیں ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو احادیث ہیں، صحابہ کے جو آثار ہیں، اس کو بنیاد بنا کر ہر آیت کو پڑھا جائے، پھر اس میں عقیدے کے جو مسائل ہیں ان مسائل کو فوائد کے طور پر پیش کیا جائے۔ اسی طریقے سے ایک حدیث پڑھا جائے، اس حدیث کے اندر عقیدے کے جو بھی مسائل مؤلف رحمہ اللہ نے فی مسائل میں ذکر کیا اور شروحات میں ذکر کی گئی ہیں، ان فوائد کو جو ہے لوگوں کے سامنے فوائد کے طور پہ ذکر کیا جائے، باب کی باریکیوں کو ذکر نہ کیا جائے۔ مؤلف رحمہ اللہ کی بہت ساری باریکیاں ہوتی ہیں ترتیب کے معاملے میں اور باب کے اندر کچھ اہم پوشیدہ نکات ہوتے ہیں، وہ سب علمی مجالس کے لیے ٹھیک ہے، لیکن بس یومیہ دروس میں جو انداز اختیار کرنا بہتر معلوم ہوتا ہے وہ یہ کہ ترتیب کتاب کی ہو، نصوص چاہے قرآن کی آیتیں اور احادیث مبارکہ ہو وہ کتاب کے ہو، ان نصوص کو ایک ایک کر کے پڑھا جائے اور اس کا ترجمہ کیا جائے اور ان نصوص میں جو عقیدے کے مسائل ہیں ان مسائل کو فوائد کے طور پر ذکر کیا جائے، یہ بہتر طریقہ ہے۔ اس سلسلے میں اگر آپ اپنے مطالعے میں کوئی کتاب رکھنا چاہتے ہیں تو میری حقیر سی رائے یہ ہے کہ اس انداز کو اختیار کرنے کے لیے شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ کی کتاب زیادہ مفید سمجھ میں آتی ہے۔ کتاب ہے اعانۃ المستفید
فی شرح کتاب التوحید، اس کتاب کو مطالعے میں رکھیے آپ، اور اس شرح کو بنیاد بنا کر اس کی روشنی میں عوام کے سامنے توحید کے مسائل کو بیان کرنے کی کوشش کریں، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اسی طریقے سے ائمہ مساجد سے دوسری میری گزارش یہ ہے کہ خطبات جمعہ میں بھی اس کتاب کو موضوع بنانے کی کوشش کریں۔ اب کیا طریقہ ہونا چاہیے جمعہ کے خطبوں میں؟ طریقہ یہ ہو کہ پورے چار جمعہ نہ دیں آپ، بہتر ہے دو یا تین جمعہ کسی دوسرے موضوعات پر دیں۔ موقع مناسبت کے اعتبار سے بھی کبھی ٹاپک لینا پڑتا ہے، موضوع لینا پڑتا ہے، کبھی کوئی حادثہ ہوتا ہے، ضرورت ہوتی ہے، تو اس کے لیے تین جمعہ یا دو جمعہ مختص کر دیں، باقی کم از کم مہینے میں ایک جمعہ اس کتاب کے لیے مختص کر دیں، اور جمعہ کے خطبے کے اندر اس کتاب کے ہر باب کا خلاصہ پیش کریں۔ اور میں ذاتی طور پر یہ کہنا چاہوں گا، اگر آپ خطبہ جمعہ میں مؤلف رحمہ اللہ کی باریکیاں ذکر کرنے جائیں گے تو فائدہ نہیں ہوگا، وہ علمی مجالس کے لیے ٹھیک ہے۔ تو خطبات جمعہ میں طریقہ بہتر یہ ہونا چاہیے میرے حساب سے کہ آپ سب سے پہلے ہر باب کو اچھے سے پڑھ لیجئے، اس کو پی لیجئے، شروحات کو سامنے رکھیے، میں نے کہا اعانت المستفید کو سامنے رکھیں، انشاءاللہ کافی ہوگا، آپ سامنے رکھیے، اچھے سے اس باب کے مسائل کو سمجھیے۔ پھر اس کے بعد خطبات جمعہ آپ جب شروع کریں گے تو وہاں آپ یہ نہیں کہیں گے کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے باب یہ باندھا، اس کے تحت یہ قرآن آیات ذکر کی، یہ سب بولنے کی ضرورت نہیں ہے، ڈائریکٹ قرآن مجید کی آیت پڑھی ہے۔ جیسے پہلا جو عنوان ہے محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا، کتاب التوحید، اس کے تحت انہوں نے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون یہ آیت نقل کی ہے۔ تو آپ کو خطبہ جمعہ میں جو نصوص ہے وہیں سے شروع کرنا ہے، قال اللہ تعالی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور جو آپ نے شروحات کی مدد سے اس آیت کے سلسلے میں عقیدے کے جو مسائل پڑھے تھے، جو باریکیاں یا کچھ اہم چیزیں جو عوام کو سمجھ میں آ سکتی ہیں، اس آیت کی روشنی میں اس کی وضاحت کر دیں۔ پھر اس کے بعد 10 منٹ وہ بول دیا آپ نے، پھر آگے بڑھیے خطبہ جمعہ میں، پھر دوسری آیت جو مؤلف نے اس میں نقل کیا اس آیت کی وضاحت کیجئے۔ اس طریقے سے کتاب التوحید خطبہ جمعہ میں بھی ختم کیا جا سکتا ہے، اس کی تلخیص کی جا سکتی ہے۔ اللہ کی قسم، اگر ہمارے مساجد میں، ہمارے مدارس میں، ہمارے یومیہ دروس میں، خطبات جمعہ میں اس کتاب کو اگر اس انداز سے پڑھا لیا جائے تو انشاءاللہ کافی حد تک ہمارے عوام کی عقیدے کی اصلاح ہو سکتی ہے، اور لوگ شرک اور مظاہر شرک سے بچ سکتے ہیں۔ میں بڑی معذرت کے ساتھ یہ بات کہنا چاہوں گا کہ آج دین کے علم حاصل کرنے کے سلسلے میں لوگوں میں بڑی کوتاہی پائی جاتی ہے۔ ہاں، پروگراموں میں کچھ لوگ شریک ہو جاتے ہیں، صبح و شام کے دروس میں مختصر لوگ شریک ہوتے ہیں، واللہ جمعہ کا جو خطبہ ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا اسٹیج ہے، یہ ربانی اسٹیج ہے، یہ جو ہم لوگ اسٹیج سجاتے ہیں باہر بڑی تعداد میں، یہ انسان کا سجایا ہوا اسٹیج ہوتا ہے، کبھی کبھار اس کے اندر ریاکاری داخل ہو سکتی ہے، کبھی کچھ اور چیزیں موانع آ سکتے ہیں، لیکن جمعہ کا جو خطبہ ہے منبر رسول جو ہے یہ ربانی اسٹیج ہے، تو یہاں پہ آپ کو لوگوں کو بلانے کی ضرورت نہیں پڑتی، لوگ خود کھینچے چلے آتے ہیں، ہر آدمی آتا ہے اس میں، کتنا بھی بزی آدمی کیوں نہ ہو، جمعہ کے احترام میں وہ جمعہ کے خطبے میں حاضر رہے گا۔ تو جمعہ کے خطبوں کو غنیمت سمجھتے ہوئے اس کتاب کو پڑھانے کی کوشش کیا جائے، اور میں نے کہا کہ پورے مہینے میں ایک یا دو جمعہ اس کتاب کے لیے مختص کر کے، تھوڑا تھوڑا کر کے اس کتاب کو اگر ختم کر دیا جائے تو انشاءاللہ یہ بھی ایک مبارک کام ہوگا۔ یہ کچھ باتیں تھیں، میں نے عبد الرحمن بن حسن آل الشیخ رحمہ اللہ کا جو کتاب کے سلسلے میں جو تعریفی بات تھی، تعریفی کلمہ تھا، اس کی روشنی میں میں نے آپ کے سامنے کچھ اہم گزارشات بطور تذکیر میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں۔ اللہ سے دعا کریں کہ رب العالمین سب سے پہلے مجھے اور آپ سب حضرات کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں اس کے بعد، الحمدللہ یہ اب تک مؤلف رحمہ اللہ کا تعارف ہم نے پیش کیا، پھر اس کے بعد کتاب التوحید کا تعارف ہم نے آپ کے سامنے تفصیلی انداز میں پیش کیا، اب اللہ کے فضل و کرم سے ہم کتاب کی شروعات کرنے جا رہے ہیں۔ مؤلف رحمت اللہ علیہ اس کتاب کی شروعات بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کرتے ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مؤلف رحمہ اللہ نے کتاب کی شروعات بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کرتے ہوئے کہتے ہیں
بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں رک کر میں کچھ باتیں آپ کے سامنے ذکر کروں. مؤلف رحمت اللہ علیہ کتاب کے لکھنے والے اپنی کتاب کا آغاز اور اسٹارٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کر رہے ہیں. کیا وجہ ہے؟ اس کے تین وجوہات ہیں. سب سے پہلی وجہ یہ ہے اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی کی کتاب قرآن مجید کی شروعات بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہی ہوتی ہے. اسی لیے مؤلف رحمت اللہ علیہ نے بھی اپنے کتاب کا آغاز قرآن مجید کی اقتداء کرتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے آغاز کیا ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ مؤلف رحمت اللہ علیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے منہج اور نبی کے طریقے کی اقتداء کرتے ہوئے آپ نے اپنی کتاب کا آغاز بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کیا ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہوں کے نام اسلام کی دعوت پر جب خطوط لکھا کرتے تھے، رسالے لکھا کرتے تھے، اس کی شروعات آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہی کرتے تھے. تو مؤلف رحمت اللہ علیہ نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اس سنت کو سامنے رکھ کر عمل کیا اور اپنی کتاب کا آغاز بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کیا ہے. تیسری وجہ یہ ہے، صحیح ابن حبان کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امر ذی بال لا یبدأ فیہ ببسم اللہ الرحمن الرحیم اقطع. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کوئی بھی کام جس کی شروعات بسم اللہ الرحمن الرحیم سے نہ ہوتی ہو وہ کام بے برکت ہو جاتا ہے، وہ کام برکت سے خالی ہو جاتا ہے. تو مؤلف رحمہ اللہ نے دیکھا کہ اس حدیث میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کو چھوڑ دینے کی وجہ سے بے برکت عمل قرار دیا گیا، تو اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے مؤلف رحمہ اللہ نے اپنی کتاب کا آغاز بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہی کیا ہے. یہ تین وجوہات ہیں جس کی بنیاد پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان تین اسباب کی وجہ سے مؤلف رحمہ اللہ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا آغاز کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کا مطلب کیا ہے، مفہوم کیا ہے؟ اس کا مفہوم یہ ہے کہ بسم اللہ، اللہ کا نام لے کر میں شروع کرتا ہوں. دیکھیے اہل علم کہتے ہیں کہ بسم اللہ کے بعد ایک فعل کو محذوف مانا جاتا ہے مناسبت سے، کام کی مناسبت سے. مثال کے طور پہ آپ کھانا کھا رہے ہیں، آپ بسم اللہ بول کے کھاتے ہیں نا، تو وہاں ایک فعل محذوف ہوتا ہے، کھانے کھانے کا فعل، ورب جسے بولتے ہیں ہم لوگ، یعنی بسم اللہ آکلو. آپ کوئی چیز پینا چاہ رہے ہیں تو بولتے ہیں بسم اللہ. تو بسم اللہ کے بعد ایک فعل ورب پوشیدہ ہوتا ہے، آپ کام کرنے کیا جا رہے ہیں، پینے جا رہے ہیں، تو مطلب بسم اللہ ہی اشربو، میں اللہ کا نام لے کر پیتا ہوں. تو اس طریقے سے یہاں پہ چونکہ مؤلف رحمہ اللہ کتاب لکھنے جا رہے ہیں تو یہاں ورب جو فعل جو محذوف ہوگا وہ بسم اللہ ہی اکتبو، میں اللہ کی مدد لے کر، اللہ کے نام کی برکت لے کر میں اس کتاب کو لکھنے جا رہا ہوں، بسم اللہ ہی اکتبو. بسم اللہ میں جو الاسم ہے، الاسم، یہ الاسم کا معنی سمو سے ہے، سموس کے معنی بلندی کے آتے ہیں اور ایک دوسرا معنی علامت کے آتے ہیں. اور بسم اسم جو ہے نام کو کہا جاتا ہے، اللہ کا نام. اور اللہ، اللہ کا کیا معنی ہے؟ ہمارے بہت سارے مسلمان بھائیوں کو کہا جاتا ہے اللہ کا معنی کیا ہے، نہیں پتا ہوتا ان کو. اللہ کا معنی ہوتا ہے کہ یہ حقیقی معبود، سچا معبود. اللہ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں اللہ الہ سے مشتق ہے، الہ سے یہ بنا ہوا ہے لفظ جلالہ، اس کو لفظ جلالہ بولتے ہیں اللہ کو، اور یہ الہ سے نکلا ہوا ہے، اور اس کا معنی ہے حقیقی معبود، سچا معبود، حقیقی عبادت کا مستحق. ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اللہ کی تشریح میں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا قول نقل کیا. ابن عباس کہتے ہیں اللہ کے معنی کی وضاحت کرتے ہوئے هو الذی یألوہ کل شیء ویعبدہ کل خلق، یعنی اللہ ایسی ذات ہے جس کی ہر چیز عبادت کرتی ہے اور جس کی ہر مخلوق عبادت کرتی ہے. یہ ہے اللہ کا معنی. اب اس کے بعد انشاءاللہ ہم الرحمن الرحیم کا معنی جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العالمین کے ناموں میں سے ہے،
انشاءاللہ اگلے درس میں ہم اس کی وضاحت آپ کے سامنے رکھیں گے. ہمارے ساتھ اسی طرح جڑے رہیے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو علم دین حاصل کرنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اس پروگرام کو بنانے میں ایک سسٹر نے اپنے والد عبد الرزاق شیخ اور والدہ شمیم شیخ کی جانب سے صدقہ جاریہ کے لیے پورا تعاون کیا ہے.